محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم نے ارشاد فرمایا جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے مخلوق کو ناراض کر دے گا ایک دن ایسا آئے گا کہ جو مخلوق ناراض ہوئی ہے اللہ اسے بھی خوش کر دے گی اور فرمایا جو اللہ کو ناراض کر دے مخلوق کو خوش کرنے کے لیے کہ یہ ناراض نہیں ہونا چاہیے مخلوق کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرتا ہے تو فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا اللہ تو ناراض ہو ہی گئے لیکن جن کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کیا تھا اللہ ان کو بھی اس سے ناراض کر دے گی اس لیے کہ اس کائنات میں سارے انسانوں کے دل اللہ رب العزت والجلال کے قبضے میں ہے